15 शाबान का रोज़ा रखना कैसा है? सही नहीं है। रात को इबादत करना, सुबह को रोज़ा रखना, ये अमल किसी सही हदीस से साबित नहीं है कि 15 शाबान का रोज़ा पिछली 15 से इस 15 के दरमियान जितने गुनाह होते हैं सब की माफ़ी करवा दे। आज की रात रब्बे जुल जलाल ने अपनी रहमत के पूरे दरवाजे खोल दिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। शाबान की 14 और 15 तारीख को कभी भी रोज़ा मत रखना, इसलिए कि इस दिन जो भी शख्स रोज़ा रखता है या रात को बेदार होकर जिक्र व अज़कार करता है, नफिल नमाज पढ़ता है, तो ये सारे अमल करने की वजह से वो शख्स जहन्नम जाएगा। जी हाँ नाजरीन, कुछ इसी तरह की बातें आजकल कुछ उलमा करने लगे हैं कि खबरदार 15 शाबान को रोज़ा मत रखना, इस रात जाग कर के इबादतें मत करना। तो नाजरीन, इस तरह की बातें आखिर कौन करते हैं? मैं जरा पहले उन उलमा की बातें आपको सुनाना चाहता हूँ, और साथ ही खास कर मैं देवबंदी लोगों से कहूँगा कि आप इस रात को जाग कर जो इबादतें नहीं करते हो, कब्रिस्तान वगैरह नहीं जाते हो, लेकिन आपके उलमा तो जाते हैं, आपके उलमा तो जाने के लिए कहते भी हैं, लेकिन आप क्यों नहीं करते? ये बात मेरी समझ से बाहर है। तो चलिए हम पहले उलमाए अहले हदीस, उलमाए देवबंद की बातों को सुनते हैं कि 15 शाबान के बारे में ये लोग क्या अकीदा रखते हैं और क्या कहते हैं। चलिए हम सब मिलके उनकी बातों को देखते और सुनते हैं, फिर मैं इंशाअल्लाह आपको आगे उलमाए अहले सुन्नत वल जमात की बातों को भी सुनाऊंगा और कुछ मजीद चंद बातें मैं भी करूंगा। तो चलिए पहले देखते हैं कि उलमाए देवबंद और उलमाए अहले हदीस इस बारे में क्या कहते हैं। मीर साहिल साहब सलाम कर रहे हैं, 15 शाबान का रोज़ा रखना कैसा है? सही नहीं है, इसकी कोई खुसूसियत की कोई दलील नहीं है। 13, 14, 15 जो अय्याम बीज़ हैं, जो चांद की तारीख़ों में 3 रोज़े रखे जाते हैं, अगर कोई आदमी दूसरे महीनों में रखने का आदी है और शाबान में भी रखता है तो अच्छी बात है, रखना चाहिए उसको। लेकिन 15 शाबान को ख़ास करके रोज़ा रखना या उसकी शब में ख़ास करके इबादत करना, इसकी कोई दलील मौजूद नहीं है। 15 शाबान रात को इबादत करना, सुबह को रोज़ा रखना, ये अमल किसी सही हदीस से साबित नहीं है। इस बारे में जितनी रिवायात आती हैं वो सेहत के मकाम को नहीं पहुँचती। किसी के दिल में आ सकता है कि साबित नहीं तो कोई हरज नहीं है, तो काम अच्छा, काम तो सवाब का है, रोज़ा ही रख रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमल साबित होता, सही हदीस के ज़रिए हम तक पहुँचता तो हम इस पे अमल करते। और प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम से साबित ना हो और इंसान कोई ऐसा अमल करे जिसको बाइस अजर व सवाब समझे, तो वो ये अक़ीदा रख रहा है, ज़ुबान से नहीं अपने अमल से कह रहा है कि काम अच्छा था। नऊज़ु बिल्लाह, या तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल के बताना उम्मत को, या आपने छुपा लिया। और ऐसा कहने वाला, अक़ीदा रखने वाला गुमराह इंसान। इस उम्मत का मामला है अल्लाह के साथ और अल्लाह का मामला है इस उम्मत के साथ। इस खुसूसी पैकेज में 15 शाबान है। 15 शाबान की रात लैलतुल क़द्र, शब क़द्र, क़द्र की रात, ईद उल फ़ितर की रात, ईद क़ुरबानी की रात, जुमा की रात, ये वो रातें हैं जो पहली उम्मतों को अल्लाह ने नहीं अता फरमाई। उसी में से लैलत निस्फ़ शाबान, 15 शाबान भी है। और इस रात को मेरे नबी की सुबह को रोज़ा रखते थे और उस रोज़े की फ़जीलत ये इरशाद फरमाई कि 15 शाबान का रोज़ा पिछली 15 से इस 15 के दरमियान जितने गुनाह होते हैं सब की माफ़ी करवा देता। एक दिन का रोज़ा सारे पूरे साल के गुनाह माफ़ फरमा देता। दूसरा, 15 शाबान में अल्लाह के यहाँ तो सब कुछ मौजूद है, लिखा हुआ है, लेकिन जैसे गवर्नमेंट बजट पेश करती ना पूरे साल में, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, चीज़ों के रेट और बाकी सारी चीज़ों का ऐलान होता है, इसी तरह मेरा अल्लाह इस रात पूरे साल का ऐलान फरमाता है। 15 शाबान, जिसको लैलतुल बराअत और शब बराअत कहा जाता है, अहादीस में शाबान की अहमियत है इस एतबार से कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
رمضان المبارک کے علاوہ سب سے زیادہ جو روزے رکھتے وہ شعبان میں رکھتے تھے. پھر شعبان میں 15 شعبان یعنی 15ویں رات، اس کو لیلۃ البراءت کہا جاتا ہے عربی میں، اور ہمارے اس کو شب براءت کہتے ہیں. یعنی یہ وہ رات ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ خصوصیت سے توبہ قبول فرماتے ہیں، لوگوں گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ رحمت عطا فرماتے ہیں. اس رات کے بارے میں بطور خاص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث موجود ہے، جو کہ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 1388. اسی طرح امام بہقی کی شعب الایمان جلد 3 صفحہ 378 پر روایت موجود ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا کانت لیلۃ نصف من شعبان، جب شعبان کی درمیانی آدھے شعبان کی بات رات ہو یعنی 15ویں شب، فقوموا لیلہا، تو اس رات کو قیام کرو، وصوموا نہارہا، اور دن کا روزہ رکھو. تو 15 شعبان رات کی عبادت اور دن کا روزہ یہ مستحب ہے. علماء اہل سنت 15ویں شعبان کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، چلیے ان کی باتوں کو بھی ہم دیکھتے اور سن لیتے ہیں. ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، شعبان کی عظمت کیا ہے سنیے. اس میں جو روایت ہے تفسیر ساوی میں فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم 13 شعبان کی رات کو کھڑے ہوئے، اور یہ مہینہ اسی لیے زیادہ افضل بھی ہے کہ یہ مہینہ میرے مصطفیٰ کا مہینہ ہے، اور یہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان غنیت الطالبین میں ہے کہ شعبان کا مہینہ رسول اللہ کا مہینہ ہے، کثرت سے اس میں اپنے رسول کو یاد کرو. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں جو روایت تفسیر الساوی میں ہے، 13ویں شعبان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات میں کھڑے ہوئے اور کیا کیا توجہ. آج لوگ دلیل پوچھ رہے ہیں اپنے نبی کو یاد کرنے کے لیے. 13ویں شعبان کو میرے آقا کھڑے ہوئے اور رات بھر مولا کریم کی بارگاہ میں یہ عرض کرنے لگے، مولا میری امت کی بخشش میرے حوالے فرما دے. حضور نے 13ویں شعبان کو یہ دعا کی تو روایت میں کہ اللہ تعالیٰ نے اجازت عطا کی کہ آپ کی 1/3 امت کی بخشش آپ کے حوالے، آپ شفاعت کر سکتے ہیں. 1/3 1/3 امت کی سفارش آپ کر سکتے ہیں. 14ویں رات کو پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، رات بھر عرض کرنے لگے، مولا میری امت کی شفاعت میرے حوالے کر دے، ان کی بخشش میرے حوالے کر دے. اللہ رب العزت نے 14ویں شعبان میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حکم فرمایا، 2/3 امت کی بخشش کی سفارش آپ کے حوالے ہے. 2/3 امت کی سفارش آپ کر سکتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کیا اس پر بھی راضی تھے، بلکہ 15ویں شعبان کی رات آئی، یہ رات، یہ تیسری رات تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر کھڑے ہوئے، اور آج کی رات کھڑے ہو کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی دعا کی، مولا میری بقیہ امت کی سفارش میرے حوالے فرما دے. آج کی رات رب ذوالجلال نے اپنی رحمت کے پورے دروازے کھول دیے اور ارشاد فرمایا، اے محبوب آپ کی پوری امت کی سفارش آپ کے حوالے ہے، سوائے اس مشرک کے، سوائے اس کافر کے جو آپ سے منہ پھیر کر بھاگتا ہے، اس کی سفارش آپ کے حوالے نہیں. اس کا حساب تو اللہ قیامت کے دن خدا لے گا. آج کی رات میرے عزیزوں، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مکمل شفاعت کرنے کا اختیار دیا گیا ہے. پوری امت کی شفاعت، پوری امت کی شفاعت. شفاعت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں سفارش کریں گے، سفارش کریں گے. بخشنا تو مولا کا ہی کام ہے. جیسے ہی شعبان المعظم کا مہینہ شروع ہوتا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی نیکیاں بڑی کرتے تھے، لیکن اس میں زیادہ اہتمام کرتے، اس میں نوافل زیادہ پڑھتے، روزے زیادہ رکھتے، قرآن پاک کی تلاوت زیادہ کرتے. بلکہ یہاں تک حدیث پاک میں آتا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شعبان المعظم کا 1 روزہ رکھتا ہے، کتنے جی؟ تھوڑا سا اونچی آواز سے بولو. فرمایا جو شعبان المعظم کا 1 روزہ رکھتا ہے، کل بروز قیامت جنت میں وہ اس طرح میرے ساتھ ہوگا جس طرح یہ 2 انگلیاں ساتھ ساتھ ہیں.
اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے جو شعبان المعظم کی ابتدائی تاریخوں کے 3 روزے رکھتا ہے اور 3 روزے آخر میں رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنتی اونٹنی عطا کرے گا جس پر سوار ہو کے یہ جنت میں جائے گا۔ ناظرین اکرام، ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ علماء اہل حدیث ڈائریکٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس رات کی کوئی خاص فضیلت نہیں ہے، اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے۔ اور اگر کوئی بریلوی یہ کہتے ہیں کہ نہیں روزہ ہی تو رکھتے ہیں، عبادت ہی تو کرتے ہیں، کیا برا کرتے ہیں، تو وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا اللہ کے نبی کو یہ پتہ نہیں تھا، خبر نہیں تھی؟ تو ڈائریکٹ ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اس دن کوئی روزہ رکھتا ہے یا رات کو جاگ کر عبادت کرتا ہے تو وہ جہنم جانے والا ہے۔ تو ناظرین، یہ اہل حدیث ایسا فرقہ ہے کہ بریلوی کے ہر کام کو یہ غلط ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اگرچہ وہ کام قرآن و حدیث سے ثابت ہو، وہ عمل قرآن و حدیث سے ثابت ہو، لیکن پھر بھی اس کو وہ کیا کہیں گے؟ غلط کہیں گے۔ تو ان کی باتوں کو چھوڑیں، ان کا حشر قیامت کے دن جو ہونے والا ہے ہم اور آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ رہی بات دیوبندی جماعت کی، تو دیوبندی علماء تو کہہ رہے تھے کہ شب برات کی بہت ساری فضیلتیں ہیں۔ طارق جمیل صاحب اور الیاس گھمنڈ صاحب یہ لوگ جو کہہ رہے تھے کہ شب برات کی بہت ساری فضیلتیں ہیں، بہت ساری برکتیں ہیں، اس دن روزہ بھی رکھنا ثابت ہے، عبادتیں بھی کرنا ثابت ہے، پھر بھی دیوبندی لوگ یہ کام نہیں کرتے۔ میری سمجھ سے یہ بات باہر ہے۔ میں نے بہت سارے دیوبندیوں کو دیکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی، یہ ایسے ہی کوئی خاص رات نہیں ہے، کوئی برکت والی رات نہیں ہے، اس دن عبادت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ تو ضروری تو ہم بھی نہیں مانتے ہیں، لیکن مستحب عمل ہے، بہترین عمل ہے، کرنا تو چاہیے ہمیں۔ اس رات کو جاگ کر کے عبادت کرنی چاہیے۔ آپ نہیں کرتے ہیں تو اللہ آپ کو بھی کرنے کی توفیق دے۔ دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔